بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہے؟ یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ خوش رکھے، خیریت سے رکھے، ہمیشہ ہنس کر مسکراتا رکھے. تو فرینڈس ویلکم بیک مائی چینل. آج ویڈیو بالکل بھی مس مت کیجیے گا، اسے پورے اینڈ تک دیکھیے گا. بہت ہی زبردست ویڈیو ہے، اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیں کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت ہی زبردست ویڈیوز اور آئیڈیاز ہوتے ہیں. تو فرینڈز آج کی ویڈیو میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نیف ڈیزائنز، بہت ہی محنت سے سٹچ کیے گئے ہیں، بہت ہی زبردست ڈیزائنز ہیں، بہت زبردست ہیں. آپ لوگ بہت پسند آئیں گے اگر آپ لوگ ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز پسند آئیں اور آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لوگ آپ لوگوں تک اور اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز پہنچائیں، تو ہماری ویڈیو کو ضرور ضرور سب سے شیئر کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت ہی زبردست ویڈیوز ہوتی ہیں ہماری، بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہیں ہماری. ہمیشہ کوشش ہوتی ہے اپنے فرینڈس کی پسند کا خیال رکھیں، ان کی پسند کے مطابق ویڈیوز، آئیڈیاز اور کلیکشن لائیں. اگر آپ لوگوں نے اور اچھے اچھے فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنی ہے، آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیو ہمارے چینل پہ دیکھنے کے ملے گی. تو فرینڈز اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ٹچ میں رہیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. آپ لوگوں تک ہماری اچھی اچھی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز پہنچتی رہیں گی جن سے آپ فائدہ لیں، حاصل کریں گے. اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ لوگوں کا ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسے لگ رہی ہیں. انشاءاللہ ہم اور اچھی اچھی ویڈیوز آئیڈیاز آپ لوگوں تک پہنچائیں گے جو آپ لوگ کو بہت پسند آئیں گے. آپ لوگوں کو پسند کے مطابق ہوتی ہیں، ہماری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے آپ لوگوں تک وہ آئیڈیاز، وہ کلیکشن پہنچائیں جو فیشن میں بھی ان ہوں اور آپ لوگوں تک بھی پہنچے. بہت زبردست کلیکشن ہوتی ہے، ہم اتنی محنت اور محبت سے آپ لوگوں کے لیے ویڈیوز بناتے ہیں جن سے آپ آئیڈیاز لیتے ہیں. اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتائیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. تو فرینڈز ہماری ویڈیوز سب سے شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ سب لوگ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کے ذریعے بتا سکیں کہ ہم لوگوں کو ہماری ویڈیوز آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. بہت ہی زبردست ہماری ویڈیوز آئیڈیاز ہوتے ہیں. فرینڈ ہمیں کمنٹ کرنا مت بھولے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں. آپ لوگوں تک ہماری اور خوبصورت فیشن سے ریلیٹڈ زبردست ویڈیوز پہنچیں گے جو آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. آپ لوگوں کو پسند کے مطابق ہوں گے، آپ لوگوں کی پسند کا خیال ہمیشہ ہم رکھتے ہیں. تو فرینڈ ہماری ویڈیو کو سب سے ضرور شیئر کیجیے گا، آج کی ویڈیو بھی مس مت کریں. دیکھیے کتنے خوبصورت نیک ڈیزائنز ہیں، بہت ہی زبردست ہیں، بہت محنت سے سٹچ کیے گئے ہیں. آپ لوگ بھی اپنے ڈریس کی شان بڑھائیں، ان سے آئیڈیاز لیں اور سیم ڈیزائن سٹچ کروائیں. آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے، آپ لوگوں بھی بہت خوبصورت لگیں گے، آپ کا ڈریس بھی بہت خوبصورت لگے گا، آپ کے بہت پسند کے مطابق ہے. فرینڈز اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز پسند آ رہے ہیں تو ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا. آپ لوگوں کو اور بھی فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز دیکھنے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، آپ لوگوں تک ہماری ویڈیوز پہنچتی رہیں گی. فرینڈ تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ مائی چینل. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.